personalnie. A však pomalu aj klienty aj Bartu Tomala Marina Ramzana Zavára a všetko Gočuka. Vy právě فضیل نے اس ماہ مقدس مولا کریم نے عطا فرمائی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بہت ہی فضائل بیان فرمائے. آج چوتھا روزہ ہے اور کل تیسرا روزہ تھا گزر چکا. اس حوالے سے میں آج اپنی گفتگو کا آغاز اس بات سے کرنا چاہتا ہوں. فضائل رمضان کو بعد میں بیان کروں گا. اس ماہ مقدس میں میرے کریم حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری رخت جگر کے ساتھ اس ماہ مقدس کی تین تعلیموں میں خصوصی نسبت حاصل ہے. سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جملہ پر آل مطہر کی تعظیم بجا لانا، ان سے محبت پیار اور عقیدت و احترام کا رشتہ قائم کرنا ایک بندہ مومن پہ لازم ہے اور اس کے ایمان کی علامت بھی ہے. جس نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا ترجمہ پڑھا ہے اسے اپنی آل سے محبت اور پیار ہے، عقیدت اور احترام ہے. محمد سنت والجماعت حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے بھی پیار اور احترام کرنے والے ہیں. حضور کے پیارے اصحاب سے بھی محبت کا رشتہ استوار کرنے والے ہیں. مائی سیوا کے بارے میں چند احادیث ابتدا میں بیان کرتا ہوں تاکہ ہمارے ذہنوں میں ان اللہ کے پیارے اور مقبول بندوں اور حضور کی پیاری آل کی عظمت قائم اور دائم رہے. سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس حدیث اس بات کی راویہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، حضرت نسبت سے روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فاطمہ کو بدلت منی فمن قابل بہا قابل بنی. متفق علیہ حدیث ہے. فرمایا فاطمہ یہ میرا ٹکڑا ہے، یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرے جسم کا ٹکڑا ہے. جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. حضرت صدیق کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات عام بیٹھی تھی کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائیں، ان کی چال نبی کریم کی چال سے مختلف نہ تھی. حضرت خاتون جنت کی چال ایسے ہی تھی جیسے اللہ کے پیارے حبیب کی چال تھی، جگر کا ٹکڑا جو تھی. جب سرکار نے دیکھا اپنی رخت جگر کو آتے ہوئے تو فرمایا، مرحبا بنتی، خوش آمدید میری بیٹی. سما اجلا صاحب پھر میں اپنے پاس بٹھا لیا اور حضرت صدیقہ کائنات فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا ان کے کان میں کوئی بات کی تو آپ حضرت خاتون جنت نے رونا شروع کر دیا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خاتون جنت کے حسن و ملال کو دیکھا، پریشانی کو دیکھا تو دوبارہ حضرت خاتون جنت سے سرگوشی کرتے ہوئے ان کے کان میں کوئی بات کہہ دی تو حضرت خاتون جنت ان کا
جب سرکار تو جہاں تشریف لے گئے تو حضرت امیر المومنین فرماتی ہیں، میں نے عرض کی، میں نے پوچھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے کیا سرخوشی فرمائی، آپ کے بارے میں کیا بات کہی ہے؟ تو اس وقت حضرت خاتون جنت نے فرمایا، ما کنت لأفشی علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرہ، فرمایا میں اللہ کے رسول کے راز کو افشا نہیں کرنا چاہتی، کھولنا نہیں چاہتی۔ انہوں نے راز کی بات مجھے کی ہے وہ میں بیان نہیں کرنا چاہتی۔ حضرت صدیق کائنات فرماتے ہیں، جب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پردہ فرمایا، اس دار فانی سے تشریف لے گئے، تو اس وقت میں نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے کہا کہ میرا اس پہ جو حق ہے، یعنی میں تمہاری اماں ہوں، تو میرا جو تم پہ حق ہے نا، میں تمہیں اس کا واسطہ دے کے کہتی ہوں کہ مجھے بتا دے کہ اللہ کے محبوب نے آپ کو کیا راز بیان فرمایا تھا۔ حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اب میں آپ کو بتاتی ہوں، جب اللہ کے محبوب نے پہلی دفعہ مجھ سے راز کی بات کی، سرگوشی فرمائی، تو مجھے یہ خبر دی کہ جبریل امین پہلے میرے ساتھ آ کے قرآن کا دور کیا کرتے تھے، اور ایک دفعہ دور کیا کرتے قرآن کا، اس سال جبریل امین نے آ کر دو دفعہ مجھ سے دور کیا ہے، قرآن کا دور کیا کرتے تھے، پر میں اس دفعہ جبریل نے آ کر دو دفعہ قرآن کا مجھ سے دور کیا، تو یہ میرے اس دار فانی سے رخصت ہونے کی علامت ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ میں میری اجل قریب ہے اور میں اپنے رب سے جا ملوں گا، لہذا خط کتاب اس میری فعینی نے مسلف وان ادا کیا، فرمایا اللہ سے ڈرتے رہنا، صبر کرنا، میں بہترین آپ کے لیے آگے جانے والا انتظامی بن جاؤں گا۔ حضرت خاتون جنت فرماتی ہیں، جب اللہ کے حبیب نے میرے کان میں یہ بات فرمائی، تب کئی کو میں نے رونا شروع کر دیا۔ جب سرکار نے میرے جزا فضا اور میری پریشانی کو دیکھا، تو دوبارہ میرے کان میں یہ بات کہی کہ یا فاطمہ، اے میری قصد ذکر فاطمہ، اما کر دینا، کیا اپنے اس بات سے راضی نہیں ہے، ان تکونی سیدتا اہل جنہ، کہ جنتیوں کی بیویوں کی تو سردار ہوئے، کیا اس بات پہ تو راضی نہیں، ان تکونی سیدتا نساء اہل جنہ، کہ اہل جنت کی عورتوں کی تو سردار ہو، اس بات پہ تو راضی نہیں۔ تو جب یہ بات اللہ کے حبیب نے فرمائی، حضرت خاتون جنت ہنس پڑی، یہ خوشخبری تھی۔ تو میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہوں، جن کی شان یہ ہے، جن کا مقام یہ ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہیں سارے جنتی مومنوں کی بیویوں کی سردار قرار دے رہے ہیں، جنتی عورتوں کی سردار جنہیں قرار دیا جا رہا ہے، ان کے مقام اور مرتبے کا کوئی کیا اندازہ لگا سکتا ہے؟ میرے حبیب کے غلاموں، یہ شان ہے، اس دار فانی سے رخصت ہوتے ہوئے میرے حبیب نے یہ خوشخبری سنائی، اور ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں جو عالم نے روایت کی ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، محشر کا مجمع لگا ہوگا، ایک انبوہ کثیر ہوگا خلق خدا کا، لوگ ان شراب سے گزر رہے ہوں گے، جب باری آئے گی میرے کریم محبوب کی رخت جگر حضرت خاتون جنت کی، اس وقت ایک ندا دینے والا آواز دے گا، اور وہ آواز کیا ہوگی کہ لوگوں اپنی نگاہوں کو جھکا لو، فاطمہ بنت محمد کا گزر ہونے والا ہے۔ تو جنہیں یہ شان و عظمت عطا ہوئی ہے، ان کی عظمت کو ہمیشہ ہم پر
کی سلام کرتے ہیں. اس لیے آپ کی لخت ذکر کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے میں نے یہ چند روایات آپ کے سامنے پڑھی ہیں, تو آپ بھی اس ماہ مقدس کی نسبت سے اپنی طرف سے جو پڑھ سکتے ہو, جو کوئی کا خیال کر سکتے ہو, حضرت خاتون جنت کی روح کو عیسیٰ علیہ السلام کرتے رہیے گا. اپنے اہل خانہ کو, اپنے بچوں کو, بچیوں کو جا کے بتانا کہ خاتون جنت سے اپنا رابطہ پیدا کرو. حضور کی رکھتے جگہ بہت سرکار کو پیاری ہیں, اور کیا معلوم کہ ہماری سفارش کرتے ہیں ہماری قسمت اور ہمارا بیڑا پار ہے. اس لیے آپ سے نسبت قائم رکھا کرو. اللہ کریم اور اس سب کے سے ہمارے آپ میں آرام فرمائے. یہ ماہ مقدس جس میں ہمیں یہ حکم دے دیا گیا کہ اے ایمان والوں, یہ ماہ مقدس ہے, اس میں کوتے پالے منشیام ہو کے روزے فرض کر دیے. کبا کوتے پال اللہ دینا میں کب دیکھو, جیسے تم سے پہلے لوگوں کے روزے فرض کیے گئے. لال لال تب تک تاکہ متقی اور پرہیزگار ہوتا ہے. ایک امتحان ہے, ایک آزمائش ہے بندے مومن کے لیے کہ اللہ کریم نے حکم دیا, بندے اب کھانا شروع کر دے, اس کے محبوب کا آرڈر آیا میرے غلام پر کھانا شروع کر دے, بندہ کھانا شروع کر دے, حکم آیا اب کھانا بند کر دے, اس نے کھانا بند کر دیا. بس اس آرڈر کی پابندی کرنے والوں کو کیا شان اور کیا مقام عطا ہوگا, انہیں کیا درجے نصیب ہوں گے. میرے قریب پیارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بہت ساری آیات احادیث میں بیان فرمائی, احادیث میں بھی اس کا ذکر ہوا ہے. کئی دفعہ یہ احادیث آپ کو سنائی گئی, لیکن بار بار سنانا ہمارا فرض ہے. اسی میں ہماری لیے بہتری ہے, اسی لیے اسی میں ہماری کامیابی ہے. اطاعت شعاری مصطفیٰ اور اطاعت خدا, یہی تو بندے مومن کی کامیابی کا راز ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو خطاب فرمایا, اس دن شعبان کی آخری تاریخ تھی. وہ حدیث کی کتابوں میں موجود ہے, اس کے الفاظ کیا ہیں؟ صحابی کہتے ہیں حضرت سلمان جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن خطبہ ارشاد فرمایا اور فرمایا, یا ایھا الناس, او لوگوں, قد اعظمکم شہر عظیم اور مبارک, فرمایا تمہارے اوپر ایک ایسا برکت والا عظیم مہینہ آج پہنچا ہے جس کی شان یہ ہے کہ شہر فی لیلت خیر من الف شہر, اس میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے. پھر فرمایا, جعل اللہ صیامہ فریضۃ, اللہ نے اس مہینے کے روزے تم پہ فرض کر دیا. آڈر آ گیا, مالک آڈر سے لازم کر دیا. اب بندے مومن کے لیے گنجائش نہیں, جو بھی والے گئے, جو بھی صحت مند ہے, روزہ رکھ سکتا ہے, مرد ہے یا عورت ہے, اس کو روزہ رکھنا ہوگا. اگر کوئی مریض ہے اور نہیں رکھ سکتا, اس کو اجازت ہے دوسرے مہینوں میں قضا کر لے. اگر قضا کرنے کی امید ہی باقی نہ رہی ہو کہ آپ مزید اتنا مریض ہو گیا کہ مزید قضا کی امید باقی نہیں رہی, تو پھر فری ادا کرے. ہر روزے کے بدلے میں 2 کلو گندم یا اس کی قیمت ادا کیا کرے, غریبوں مشکلوں میں تقسیم کرے, اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ بنا دے گا. پر قیام لیل ہی تطوعاً, فرمایا اس مہینے کی راتوں میں قیام کرنا یہ تمہارے لیے نفل قرار دے دیا گیا, اب یہ تمہارے لیے فرضی عبادت روزہ. رات کو تراویح کی نماز تم پہ فرض کو نہیں کی, اسے وضو کی سنت قرار دیا گیا ہے. اور سنت بھی ایسی مقدار کی کفایا ہے کہ ادا ہوتی رہے, ہر محلے میں تراویح کی نماز پڑھی جاتی رہے, لوگ اس میں آتے رہے. اگر کوئی نہیں آ سکا تو اس نے گھر میں تراویح پڑھ لی اور وہ محلے کی مسجد میں تراویح کی نماز ادا کر دی گئی, تو پھر گھر میں تراویح پڑھنے والے کو بھی گناہ نہیں ہوگا, لیکن وہ ثواب سے رہ گیا کہ قرآن کا ایک ایک حرف نہ سنتا, اس پہ جو اس کا اجر مل جائے اس سے وہ معلوم رہے گا. البتہ فرض کی نماز مسجد میں آ کے ادا کریں, اگر صحت ساتھ نہیں دیتی تو
تو کوشش کریں فرضی جماعت میں آ کے شرکت کریں اور تراوی گھر جا کے پڑھ سکتا ہے، تاخیر سے بھی ادا کرنے کی اجازت ہے، تو آپ کو گناہ تو نہ ملے گا لیکن وہ ثواب جو اس کو حاصل کرنا چاہیے تھا وہ رہ گیا۔ ثواب کتنا ہے جو نفلی عبادات ہیں ان کا ثواب کتنا ہے؟ تو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تقرب فی بخصلۃ من الخیر کان کما ادا فریدۃ فی ما سوا ہوا۔ ایک دیکھتی اس ماہ مقدس میں جس نے کی تھی اس کو اتنا ثواب ملا کہ دوسرے مہینوں میں جتنا فرض ادا کرنے کا ثواب ملا۔ گویا اس میں نفلی عبادت نفلی کوئی دیکھی اس کا ثواب فرض جتنا ملا، بقیہ مہینوں میں جو فرض کا ثواب ہے اس ماہ مقدس میں نفل۔ اب فرض و نفل کا فرق کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے زکات کی ایک غلطی یعنی فرضی زکات کی ایک غلطی ادا کی نہ وہ ان پہاڑ جتنے نفلی صدقہ سے زیادہ بہتر ہے۔ اتنا سوال اب اس میں جو صدقہ خیرات کرے گا وہ فرضی صدقے جتنا اس کو ثواب ملے گا، جو آدمی اس میں نفل ادا کرے گا اس کو فرضوں جتنا ثواب ادا ہوگا۔ تو خوش قسمت ہے نا وہ جو اس کی گھڑیوں کا قیمتی بناتا ہے، اس کی گھڑیوں کا قیمتی بناتا ہے۔ میں تو یہ بھی عرض کروں گا ویسے بھی بندے مومن کو معذور رہنا چاہیے، اگر وہ معذور نہیں تو حضور کے ساتھ رہا کرے، پاکیزہ آدمی جو ہے اس کے برکتیں نازل ہوتی ہیں، صرف نماز کے لیے ہی نہیں اللہ والے ویسے بھی معذور رہنے کی عادت اپنے آپ ڈالا کرتے تھے۔ اب اس مہینے میں زیادہ تر قابل سے رہنے کی آدمی کوشش کرے، گھر میں بیٹھا ہو تو زبان چلتی رہے، دماغ کسی دیکھی کی بات کو سوچتا رہے، دماغ کو کسی اچھائی میں بدل مصروف رکھے، زبان کو بھی دیکھی میں مصروف رکھے۔ ایک ایک گھڑی گھڑی یہ سونا ہے قیمتی ہے، اور قبر اور قیامت میں پتہ چلے گا کہ وہ گھڑی میں نے کتنی قیمتی بنا دی، اس کا کتنا اجر میرے لیے لکھ دیا گیا تھا میرے کریم حبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ علامہ میں نے اتنے پہلے بھی حدیث بیان کی، نیک وکار کی روز قیامت اس بات پہ افسوس کریں گے کہ کاش کوئی لمحہ ہم نے ضائع کر دیا تھا، گھڑی ضائع کر دی تھی، اس کو بھی قیمتی بنا لیتے ہیں جتنا جا رہا ہوتا، جب اتنا بڑا انعام نصیب ہو رہا ہے مجھے بھی نصیب ہوتا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے کوئی نفلی نیکی کی ہے اس کو فرضی جتنا ثواب ہے، ومن اتا فریدۃ فی کان کمن اتا سبعین فریدۃ فی ما سوا۔ جس نے اس ماہ مقدس میں ایک فرض ادا کیا وہ یوں سمجھے کہ جیسے دوسرے مہینوں میں 70 فرض ادا کیے ہیں، اتنا اجر اس ایک مہینے کی وجہ سے ادا ہوگا۔ تو انسان کو پڑھنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے اور نیکیوں کو سمیٹنا چاہیے، سمیٹنا چاہیے۔ پھر فرمایا اور شامل سب سرکار فرماتے ہیں کہ صبر کا مہینہ ہے، بس صبر و ثواب ہوا جنت، اور ثواب کا صبر، صبر کرنے کا ثواب جنت۔ بڑی نعمت ہے، بڑی نعمت ہے۔ پھر فرمایا اور شامل مواصلات، ایک دوسرے کے ساتھ رام خوشحالی کرنے کا مہینہ، ایک دوسرے کا خیال رکھنے کا، پڑوس پڑوس میں دوسرے لوگوں کا خیال رکھنے کا مہینہ ہے۔ فرمایا شہر جذبات و فی رزق المومن، یہ وہ مہینہ ہے جس میں مومن کا رزق بڑھ جاتا ہے۔ اور سچی بات ہے جتنا رزق ہمیں رمضان میں مل جاتا ہے نہ اور مہینوں میں نہیں ملتا، نہ اتنا فرمو سارا سال کھاتے ہیں، نہ اتنا غذا کھاتے ہیں، دیکھنے میں تو روزہ رکھتے ہیں لیکن اس کے باوجود بندہ مومن کو شمار رزق عطا ہو جاتا ہے، بچا بچا چرند پرند کو بھی نصیب ہو جاتا ہے۔ فرمایا من فطر فی صائم، جس آدمی نے کسی روزہ دار کا روزہ کھلایا، اب یہ نہ کسی اخباری کی بات ہے ایسی کسی کہاوت والے کی کہانی ہے، یہ اس صادق اور امین کی بات ہے کہ جسے دشمن بھی سچا کرا دیتا ہے۔
جس کی زبان پہ کوئی ایسا لفظ نہیں آتا جب تک اللہ کی رضا اس میں شامل نہیں ہوتی، کوئی ایسا حکم شرعی ہمیں نہیں بتایا جا رہا۔ حضور زبان سے نکال میں شک نہ کرنا، یقین رکھنا، انشاءاللہ ضرور اللہ ہمیں دیا جاتا۔ محبوب کا فرمان ہے، اللہ اس کی لائف رکھے گا۔ فرمایا جس نے ایک اور اللہ کا مدر کھلایا نا، تو فرمان اللہ بند خیر اٹھان لے شروع پہ ہی بہت رکھو بات ہی میں نار روزہ کھلانا گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن گیا اور دوزخ سے آزادی کا ذریعہ بن گیا۔ دیلے تو مدر تلاش کرے گا، دیلے تلاش کرے گا، سارے اسباب دھوئے کاٹ لائے کسی ذریعے دوزخ سے جان چھوٹ کر۔ فرمایا مکان لہو مشک اجری میں رہ گئے ہیں کوش اپنے تری شہید۔ روزہ کھلانے والے کو بھی اللہ اتنا آسان ثواب دے گا جتنا روزہ رکھنے والے کو دیا، اور روزے والے کا ثواب بھی کم کوئی نہیں ہوگا۔ اب روزے والا یہ نہ سمجھے کہ تو میرا ثواب لوٹ کے لے جائے گا، میرے پاس کیا بچے گا، نہیں نہیں، وہ کریم بارگاہ ہے، ادھر ہر کسی کو نوازا جا رہا، ہر کسی کی جوڑیاں بھری جا رہی، وہ آئے تو صحیح، کوئی آئے تو صحیح، تالے بن کر تو کس کیسے کام ہوتا ہے۔ فرمایا روزے والے کو بھی مکمل ثواب، اور اس کے ثواب جتنا اس کے کھولنے والے کو بھی زیادہ تار ہوگا۔ قلنا یا رسول اللہ، صحابہ کہتے ہیں ہم نے جب کی زبان سے یہ لفظ سنے تو عرض کیا اللہ کے پیارے رسول، لیسا قلنا یا دے دو مار مفتر و بہی السائمہ، ہم میں سے ہر ایک میں یہ طاقت نہیں کہ رولا دار کا رولا کھلا سکے۔ قربان ہوتی تھی گھروں میں ایک ایک چاہتا تھا چاند کھجورے، پرو یا رسول اللہ ہم تو رولا دار کا رولا کھلانے کی طاقت ہی نہیں رکھتے، اتنے غریب ہیں۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، فرمایا جو دلہ حاضر سواب و مافتر سائم اللہ حضرت لرم تبطورت و شربت میں با، فرمایا یہ سواب تو اللہ اسے ادا کرے گا جو کسی روزہ دار کو ایک اونٹ دودھ پلا کے روزہ کھولائے گا، یا اسے ایک چھوارا دے کے روزہ کھولائے گا، یا اسے پانی عطا دھوپ دے کر روزہ کھولائے گا، یہ سواب تو اسے مل جائے گا، یہ تو اسے ملے گا۔ اگلی شام فرمان وہاں اشبا سائمہ، جس نے روزہ دار کو سیر ہو کے کھانا کھلا دیا نا، اس کا روزہ اس طرح کھلایا کہ وہ سیر ہو گیا، فرمان سقا اللہ من عودی شربت لا یزم وقتا یدخل الجنہ، جو روزہ دار کو سیر ہو کے کھانا کھلائے گا اللہ روزے قیامت میں حوض کوثر سے اسے ایسا شربت پلائے گا کہ وہ پیاسے نہیں ہوگا اس کے بعد یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ تو اللہ ہمیں توفیق دے، ہم بھی ان نعمت پہ اترنے میں کامیاب ہو جائیں، اللہ یہ نعمت ہمیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا وہ اشہر رمضان ہوگا، یہ وہ مہینہ ہے جس کے ہاتھ پہ گا اشہر رحمت ہے، اوسط تو مغفرہ، اس کا درمیان بخشش ہے، اب رحمتیں اٹھنے کا بعد وقت ہے، رب کی بارگاہ میں ہر وقت اللہ سے رحمت کی دعا کی کرتے رہنا چاہیے۔ مولا ہم پہ رحم فرما، یا رب العالمین ہمارے اوپر رحم فرما، رحمتیں نازل فرما، پھر درمیان یشر آئے گا ہمیں مغفرت مانگنا، مولا ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دے۔ فرمایا وہ آخر ایک میں اللہ، اور اس کا آخر رمضان کا کیا ہے، اللہ دوزخ سے بندوں کو آزاد کرتا ہے، آزادی کا ٹائم ہے، تو پھر دعا کرنی چاہیے مولا ہماری گردنوں کو بھی دوزخ سے آزاد کر دے، ہمیں بھی دوزخ سے آزاد کر دے، تو کریم ذات ہے، مہربانی فرما اس بارے مقدس کی برکت سے یہ نوازش ہمیں عطا فرما دے۔ پھر فرمایا ہمارا کفر مان مغلوب کے ہی فی ہے، جس آدمی نے اس مہینے میں اپنے غلام سے اپنے نوکر پر آسانی کی، زیادہ کام اس کے ذمے نہ لگایا کہ بیچارہ اس کو تکلیف ہوگی، غفر اللہ لہ وآتاہ من النار، اللہ اس کی بھی بخشش فرمائے گا اور اسے دوزخ سے آزاد کر دے گا، کہ اس نے اپنے غلام کے درد نہیں کی ہے، اس سے کام کا تھوڑا دیا ہے، یہ بیچارہ دیا کرے گا روزے میں ہے، اس کی تکلیف نہ ہو، تو جس نے اس کے سامنے آسانی پیدا کی اللہ اسے گناہوں سے بھی پاوتا معافی عطا فرمائے گا اور اس کے دوزخ سے بھی نجات عطا فرمائے گا۔ اور ساری آیات کا انسے ہیں انشاءاللہ، یہ مختلف جمعہ کے موقع پہ بیان ہوتے رہیں گی، اور یقین سے سنا کرنا، میں معتبر ترین کتابوں سے یہ حوالے تلاش کر کے لاتا ہوں، یہ
شبہ میں نہ ہوا کرو کہ میں کچھ نہیں سنا بات ہے، یہ اس تبلیغ والے آقا کا پیارا فرمان ہے، اس پہ یقین رکھنا ہمارا کام ہے، یقین اللہ نے عطا فرمائے گا، اللہ کی توفیق